باب يلقى شعر المرأة خلفها ثلاثة قرون. حدثنا مسدد حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام بن حسان قال حدثتنا حفصة عن أم أتية رضي الله عنها قالت توفيت إحدى بنات النبي صلى الله عليه وسلم فأتانا النبي صلى الله عليه وسلم فقال اغسلنها بالصدر وترا ثلاثا وخمسا وأكثر من ذلك إن رأيتن ذلك, يعني اگر مناسب سمجھو. وجعلنا في الآخرة كافورا أو شيئا من كافور فإذا فرغتن فآذنني فلما فرغنا آذناه فألقى إلينا حقوه فدفرنا شعرها ثلاثة قرون وألقيناها خلفها. تین چوٹیاں بنا کے ہم نے ان کو پیچھے ہی ڈال دیا. مجھے کہیں جانے کا اتفاق ہوا تو کسی میں سے کوشچن کیا کہ بال کاٹنا جائز ہے یا نہیں, تو بعد میں بتایا گیا کہ یہ اس لیے خواتین پوچھ رہی ہیں کیونکہ ان کے ہاں یہ کہا جاتا ہے, ان کے ہاں تو نہیں لیکن عام طور پہ ہمارا بھی کہتے ہیں جنازہ بھاری ہو جاتا ہے, تو سمجھ نہیں آتی تھی کہ اس بات کے جنازے سے کیا تعلق ہے. تو وہ کل مجھے پتا چلا کہ وہ کہتے ہیں کہ جب عورت مر جائے تو لازم ہے کہ اس کے بال اتنے ہوں کہ دو طرف سے کر کے اس کے سینے پہ ڈالے جائیں, یعنی اس کی بریسٹ کے اوپر بال آنے چاہیے تاکہ اس کو ڈھانپ دیں. تو یہ بھی ایک لوگوں کی من گھڑت سی بات ہے, اس میں کوئی ایسی شرط نہیں ہے. اب اگر کسی عورت کے بیماری کی وجہ سے بال جھڑ گئے ہیں یا کسی نے منڈوا دیے ہیں تو وہ منڈوانا تو منع ہے, لیکن یہ ہے کہ اگر کسی کے بال چھوٹے ہیں, یا بعض اوقات آپ دیکھیں کہ جیسے کینسر پیشنٹس جو ہوتے ہیں کیمو تھراپی کے بعد بالکل بال ختم ہو جاتے ہیں, اور بعض اوقات یہ ہے کہ اس میں وہ ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے لوگوں کی عام طور پر, تب اس صورت میں وہ عورت تو گناہگار مری ان لوگوں کے خیال کے مطابق کہ جس کے اتنے بال نہیں ہے کہ وہ سینے پہ ڈال سکے. تو بات یہ کہ کہیں یہ شرط نہیں ہے اور کہیں نہیں لکھا ہوا کہ عورت بال نہ کاٹے اور اتنے ضرور بڑھائے کہ اس کے سینے پہ آئے. اب یہاں ان ساری حدیثوں سے ہمیں کیا پتا چل رہا ہے کہ اگر وہ زیادہ ہیں تو ایون دو نہیں تین, اور تین کے بعد بھی انہوں نے کیا کیا کہ سینے پہ نہیں ڈالے. ایک تو یہ کہ کھلے نہیں ڈالے, اس کو دفرنا چٹیا بنا دیا, اور دوسرا یہ کہ چٹیا بنا کے ہم نے اس کو پیچھے ہی ڈال دیا. تو اس سے ان ساری باتوں کی نفی ہوتی ہے جو ہمارے معاشرے میں بلا وجہ کی مشہور کی گئی ہیں. فدفرنا شعرها ثلاثة قرون والقيناها خلفها, یعنی اس کے پیچھے ہی ان کے ڈال دیا گیا.